حضرت علی نے ارشاد فرمایا، جب تمہارے دل میں کسی کے لیے نفرت پیدا ہونے لگے تو فوراً اس کی اچھائی کو یاد کرو۔ صبح کی نیند انسان کے ارادوں کو کمزور کرتی ہے۔ منزلوں کو حاصل کرنے والے کبھی دیر تک نہیں سویا کرتے۔ مشکل وقت میں ہمیشہ دعا مانگا کرو، کیونکہ جہاں انسان کا حوصلہ ختم ہوتا ہے وہاں اللہ پاک کی رحمت شروع ہوتی ہے۔ اگر دنیا بہترین جگہ ہوتی، یہاں کوئی بھی روتے ہوئے پیدا نہ ہوتا۔ بارش کا قطرہ سپی اور سانپ پر گرتا ہے، جبکہ سانپ اسے زہر بنا دیتا ہے، سپی اسے موتی جیسا ظرف بناتی ہے۔ دنیا تمہیں اس وقت تک نہیں ہرا سکتی جب تک تم خود ہار نہیں سکتے۔ جو حق کو چھوڑ کر عزت کا طلبگار ہوتا ہے ذلیل ہو کر رہتا ہے، اور جو حق کے ساتھ دشمنی رکھتا ہے ذلت اس کا مقدر بن جاتی ہے۔ جسے تمہاری اچھائی یا برائی عادت کی پرواہ نہیں وہ دشمن ہے، اور جو تمہاری اصلاح کی فکر کرتا ہے وہ تمہارا سچا۔ جب کبھی تمہیں اپنے رزق میں کمی نظر آنے لگے تو کچھ مال اللہ کے راہ پر دے کر اللہ سے تجارت کر لیا کرو۔